کفا تشریف لے آئے جس میں آمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ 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 ہی اللہ اللہ ہی اللہ جبکہ سرکار تشریف بلانے لگے نور و علم بھی خوشیاں منانے لگے ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی اے حلیمہ تیری گود میں آ گئی اے حلیمہ تیری گود میں آ گئی دو عالم کے رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ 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 ہی اللہ یہ کس شہنشاہ قیامت آمد ہے یہ کون سے شاہ والا قیامت آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا شولے کی آمد مرحبا مفتی کی آمد مرحبا مدینے کی آمد مرحبا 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 اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا جھکے تارے اور چاند سرما گیا آمنہ دیکھی سب سے یہ کہنے لگی آمنہ بی بی سب سے یہ کہنے لگی دعا ہو گئی قبول اللہ ہی بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ السلام علیکم